چیئرمین ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی لیفٹیننٹ جنرل محمد افضل متاثرین زلزلہ سے اظہار یکجہتی کے لیے میرپور آزاد کشمیر پہنچے۔ میرپور کے نواحی علاقہ نکہ میں زلزلے کے شہدا کے ورثہ میں چیک تقسیم کرنے کی تقریب منعقد کی گئی۔ تقریب میں کمشنر میرپور محمد طیب، ڈائریکٹر جنرل NDMA اعجاز رضا، فیصل ایدھی بھی شریک تھے۔ اس موقع پر تقریب سے خطاب کرتے ہوئے چیئرمین NDMA لیفٹیننٹ جنرل محمد افضل نے کہا کہ متاثرین زلزلہ میرپور کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے آئے ہیں، قدرتی آفات نمٹنے کے لیے جدید طرز کی مشینری اور ٹیکنالوجی لا رہے ہیں، آخری متاثرہ شخص کی بحالی آباد کاری تک چین سے نہیں بیٹھیں گے۔